میرے حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں چند ارشاد سے سماعت فرمائیے اور جہاں سمجھ میں آ جائیے سبحان اللہ ماشاء اللہ بولتے رہیے گا, بول دیا محبت سے سبحان اللہ. اسلام کا چراغ جلانا ہے نانا جانا, بولے گا نہیں؟ اسلام کا چراغ جلا رہا نانا جانا, جلا رہا نانا جانا, جلا رہا نانا جانا, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. اسلام کا چراغ جلا رہا نانا جانا, سجا رہا نانا جانا, سجا رہا نانا جانا, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. اسلام کا چراغ جلا رہا نانا جان, سجا رہا نانا جان, جی فاطمہ کا بیٹا, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. وعدہ یہ میرا کتنا پورا رہا نانا جان, وعدہ یہ میرا کتنا پورا رہا نانا جان, بچانا ہے نانا جان, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. پورا مجمع میرے حسین کے لیے, جیا حسین. یہاں پر شہادت اٹھا کر بول دیجیے, جیا حسین. جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں, اسلام کا چراغ جلا نہ نانا جان, سجا نہ نانا جان, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. پھوپھر کی عمر کی عرب میرے ساتھ ہے, پھوپھر کی عمر کی ادا میرے ساتھ ہے, عثمان کی انو کی ہوا میرے ساتھ ہے, شیر خدا کا لال کا فسنو پتول ہے, مجھ کو میرے ساتھ ہے, بولے گا نہیں؟ مجھ کو یقین ہے میرے خدا میرے ساتھ ہے, مجھ کو یقین ہے میرے خدا میرے ساتھ ہے. شردی کے اپنا ہاتھ بچا نہ نانا جان, شردی کے اپنا ساتھ نبھا نہ نانا جان, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. پورا مطلب بول دیجیے سبحان اللہ. جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں, اسلام کا چراغ جلا نہ نانا جان, جلا نہ نانا جان, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. اسلام کے وقار کا جذبہ لیے ہوئے, اسلام کے وقار کا جھنڈا لیے ہوئے, مولا علی کے ساتھ جج پا لیے ہوئے, حیدر کرار جج پا لیے ہوئے, کربلا کو خون پیلا نہ نانا جان, کربلا کو خون پیلا نہ نانا جان, بچا نہ نانا جان, سجا نہ نانا جان, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں. اسلام کا چراغ جلا نہ نانا جان, سجا نہ نانا جان, جی فاطمہ کا بیٹا ہوں میں, جی
فاطمه